लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारे इस प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये प्रोग्राम बहुस्न खूबी चल रहा है, 350 एपिसोड होने के करीब है। उम्मीद करते हैं आप तमाम भाई और बहन हमारे साथ जुड़ करके बहुत फ़ायदा इस स्ट्रीम से उठा रहे होंगे। और ये प्रोग्राम खुसूसन आप ही के लिए रखी गई है और इसमें आप ही का फ़ायदा है कि आपको आपके मसाइल का हल किताब व सुन्नत की रोशनी में मिलता है और जो है आप उसके मुताबिक अमल कर पाते हैं। और यकीन माने कि ये एक बहुत बड़ी हमारी खुशनसीबी है कि हमारे लिए ये मौका है कि हम अपने मसाइल को किताब व सुन्नत की रोशनी में हल कर सकें, हमारा हर अमल कुरान और हदीस के मुताबिक हो सके। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी है और अल्लाह की तरफ से एक अजीम नेमत है। हमें इसको नेमत के तौर पर देखना चाहिए और दूसरों को भी जो है इससे जोड़ना चाहिए ताकि वो भी जो है इससे फ़ायदा उठा सके। आइए बिला ताख़िर हम लोग स्ट्रीम का आगाज़ करते हैं। शेख मोहतरम फ़ज़ीलतुल डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह को ऐड करते हैं और शेख का इस्तकबाल करके हमारी स्ट्रीम जो है स्टार्ट करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए, वक्त देने के लिए। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी बिस्मिल्लाह। तो हम लोग बितरतीब इंशाल्लाह हमारे भाइयों को ऐड करेंगे। सबसे पहले भाइयों और बहनों को ऐड करेंगे इंशाल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है हानिया। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि वालेकुम व अस्सलाम व बरकातुहू। बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये है कि हमारे साथ जो भी होता है जी जिंदगी में, चाहे वो नेकी करो या बुराई करो या कुछ भी, मतलब अगर हम इंसान गुनाह भी करते हैं तो सब ऐसा बोलते हैं कि हाँ ये सब तकदीर का खेल है, मतलब तकदीर में लिखा था तो ये हमारे साथ ऐसा हुआ। तो शेख जो इंसान मतलब जो गुनाह करता है फिर वो ये भी तो बोलता है कि ये मैंने नहीं किया हूँ, ये मेरी तकदीर में लिखा था इसलिए मैंने ऐसा किया। तो इसके बारे में थोड़ा बताएंगे शेख? और शेख क्या आपको है आवाज़ आ मतलब? रही है? जी आ रही है, बिल्कुल आ रही है। मैंने सवाल सुना इनका। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। देखिए, आप इस सिलसिले में 3 बातें याद रखें। पहली बात तो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो कुछ इस दुनिया के अंदर क़यामत तक होने वाला है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सब कुछ लिख रखा है और सब कुछ फैसला कर रखा है। जो लिखा है वही होगा, उसके अलावा और कुछ भी नहीं होगा। ये पहली बात। दूसरी बात आप ये याद रखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बंदों को इख्तियार दिया है, बंदों को मजबूर नहीं किया है। इख्तियार देने का क्या मतलब है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको बदी का रास्ता भी बताया है और नेकी और अच्छाई का रास्ता भी बताया है। आपके सामने दोनों रास्ते हैं और अल्लाह ताला ने आपको ये इख्तियार दिया है कि दोनों रास्तों में से कोई रास्ता आप इख्तियार कर सकते हो। आपको अल्लाह ताला ने मजबूर नहीं किया है, आपके सामने दोनों ऑप्शन रखा है। तो इंसान अगर नेकी करता है तो अपने इख्तियार से, बदी करता है तो अपने इख्तियार से। इंसान मजबूर महद नहीं है। जैसा कि एक फिरका है जबरिया का फिरका, जो बहुत सारे गुमराह फिरके हैं, उन्हीं में से एक फिरका है जबरिया। जबरिया का अकीदा क्या होता है कि बंदा मजबूर महद है, यानी जो कुछ वो करता है उसमें उसका अपना कोई इख्तियार नहीं है, बल्कि वो मजबूर है करने के लिए। ऐसा नहीं है, ये अकीदा गलत है। बंदों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये इख्तियार दे रखा है कि वो अपनी चॉइस से नेकी या बदी का रास्ता वो चुने। ये दूसरी बात। तीसरी बात ये कि इस दुनिया में क़यामत तक जो कुछ होने वाला है उन सब का इल्म अल्लाह रब्बुल आलमीन को पहले है। पहले से अल्लाह रब्बुल आलमीन को इल्म है कि आप क्या करने वाले हो। अल्लाह ताला ने
अल्लाह ताला ने आपको इख्तियार दे दिया कि आप या तो नेकी का रास्ता चुनो या बुराई का रास्ता चुनो, ये इख्तियार आपके पास मौजूद है। लेकिन अल्लाह को चूंकि तमाम चीजों का इल्म पहले से है, इसलिए अल्लाह ताला जानता है कि आप नेकी का रास्ता चुनोगे कि बुराई का रास्ता चुनोगे। तो जब अल्लाह को पता है कि आप कौन सा रास्ता चुनोगे, तो अल्लाह ताला ने उसको पहले से लिख रखा है। तो ये जो चीजें हम करते हैं ये पहले से लिखी हुई हैं, लेकिन ये इसलिए लिखी हुई हैं क्योंकि अल्लाह ताला को मालूम है कि मैं अपने बंदे को इख्तियार दूंगा और इख्तियार देने के बाद वो फला रास्ता चुनेगा। तो जो रास्ता वो चुनने वाला है अल्लाह को उसका इल्म पहले से है, इसीलिए अल्लाह ताला ने उसको लिख रखा है। तो बंदे को अल्लाह ताला ने मजबूर नहीं किया है, उसके पास इख्तियार है, लेकिन बंदा जो कुछ करने वाला है अल्लाह के पास उसका इल्म पहले से है, इसीलिए लिखा हुआ है और इसी का नाम मुकद्दर है, इसी का नाम तकदीर है। अब आप बताइए, इसके बाद क्या कोई आदमी कह सकता है कि मैं बुराई करता हूं तो इसलिए करता हूं कि पहले से लिखा हुआ है? वो बुराई इसलिए नहीं करता है कि पहले से लिखा हुआ है, वो बुराई करने वाला है इसलिए वो पहले से लिखा हुआ है, क्योंकि अल्लाह को पता है कि ये बंदा बुराई करेगा, तो इसलिए वो चीज अल्लाह ताला ने पहले से लिख रखी है। एक आखिरी बात कि इस तरह की बात जो लोग करते हैं, कोई गलत काम करते हैं तो फिर वो तकदीर से एहतिजाज करते हैं, तकदीर से दलील पकड़ते हैं कि भाई मैंने बुराई किया तो लिखा हुआ था इसलिए मैंने किया, इसमें मेरा क्या कसूर है। आप ऐसे लोगों से पूछिए, एक सवाल पूछिए कि इस दुनिया के अंदर, दुनियावी चीजों के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनके बारे में आपको पता है कि फला चीज मेरे लिए नुकसानदेह है, फला चीज मेरे लिए फायदेमंद है। अगर मैं 10वीं मंजिल से कूदूंगा तो मैं मर जाऊंगा, उसे पता है ये मेरे लिए हलाकत का बाइस है 10वीं मंजिल से कूदना, और अगर मैं नहीं कूदूंगा तो मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। अब बताइए, वो बंदा दुनिया के अंदर सोच समझ करके फैसला क्यों लेता है कि मैं ये फला काम करूं फला काम ना करूं? तो जब वो अपने दुनियावी मफादात के अंदर, दुनियावी मामलात के अंदर नफा और नुकसान देख करके अमल करता है, तो जो दीन के मामलात हैं, नेकी और बदी का मामला है, उसमें वो ये कैसे कह सकता है कि मैंने बुराई इसलिए किया क्योंकि मेरी किस्मत में लिखा हुआ था? ऐसे आदमी से कहिए कि चलिए पहाड़ के ऊपर चलते हैं, वहां से कूद जाते हैं, जो किस्मत में लिखा होगा वो होगा, तो क्या वो आदमी करेगा? कतई नहीं करेगा। तो इसी तरह से जो दीन के मामलात हैं उसमें आप उससे पूछिए कि जब अल्लाह ताला ने तुम्हें बता दिया है कि अच्छा है ये बुरा है, तुम बुराई का रास्ता क्यों चुन रहे हो? तो खुलासा ये कि बंदा जो बुराई करता है वो बुराई इसलिए नहीं करता है कि लिखा हुआ है, बल्कि लिखा हुआ इसलिए है क्योंकि वो बुराई करने वाला है, अल्लाह ताला को पहले से पता है। जी शेख, बहुत शुक्रिया। जी सिस्टर हानिया, आपको आवाज आ रही है? तो उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। हाँ जी शेख, जज़ाकल्लाह खैरन। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत शुक्रिया। अगले गेस्ट है मोहम्मद अली, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख सब खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। जी शेख, तो मेरा आज का जो सवाल है, मैंने इंस्टाग्राम में एक इस्लामिक पोस्ट के नीचे एक मतलब इस्लामिक पोस्ट पे एक लाइन लिखी हुई थी, जिसमें लिखा हुआ था कि जो एक आदमी होता है, आदमी वो अपने जवानी के अमल से अपनी बेटी की तकदीर लिखता है। और हम कई बार देखते हैं जो आदमी जवानी में बदकारी करता है, शराब पीता है, बहुत बुराइयों में रहता है, तो अल्लाह ताला उसकी बेटी पे भी सब वो मतलब घूम के आता है। तो शेख क्या ये बात सही है, किसी सही हदीस से साबित है शेख? देखिए, ये जुमला कहना कि इंसान अपनी तकदीर या अपनी बेटी की तकदीर खुद लिखता है, ये कुफरिया जुमला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन तकदीर को लिखने वाला है, मामलात का फैसला करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है। तो तकदीर लिखना, तकदीर का फैसला करना ये अल्लाह ताला का काम है, ये बंदे का काम नहीं है। अगर कोई ऐसा जुमला कहता है तो ये कुफरिया जुमला है। अब ये अलग मसला है कि इंसान जो बोएगा वही काटेगा।
دیکھیے دنیا کے اندر جو انسان جس طرح سے عمل کرتا ہے آخرت میں اسی طرح سے جزا ملے گی اسے. اسی طرح سے کئی دفعہ انسان دنیا کے اندر جو عمل کرتا ہے دنیا کے اندر ہی اس کو اس کی جزا اللہ رب العالمین دے دیتا ہے. تو ایسا کہنا کہ انسان اپنی تقدیر لکھتا ہے یہ غلط ہے، بلکہ آپ یہ کہیں کہ انسان اگر برا کرے گا تو کئی دفعہ اس کا نتیجہ برائی کی شکل میں اس کے سامنے ظاہر ہوگا. لیکن تقدیر لکھتا ہے ایسا کہنا غلط ہے، کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کئی دفعہ کہ کوئی انسان بہت برا عمل کرتا ہے، پوری زندگی برا عمل کرتا رہتا ہے، لیکن دنیا میں اس کے ساتھ کچھ بھی برا نہیں ہوتا ہے. اللہ رب العالمین اس کو آخرت میں اس کے ساتھ برا کر سکتا ہے، لیکن دنیا میں اس کے ساتھ کوئی برا نہیں ہوتا ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ انسان نے اگر برا کیا ہے تو دنیا میں بھی وہ برا ہی دیکھے. اگر دنیا میں برا دیکھتا ہے تو ایسا کئی دفعہ ہوتا ہے، لیکن کئی انسان دنیا میں پوری زندگی وہ برائی کرتے رہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ دنیا میں ان کی کوئی پکڑ نہیں کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اگر تم دیکھو کہ کوئی انسان معصیت کر رہا ہے اور اللہ رب العالمین اس کی پکڑ نہیں کر رہا ہے، اسے نعمتوں سے نواز رہا ہے، فَذَلِكَ اسْتِدْرَاجٌ، تو یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے اس کے لیے چھوٹ ہے، اور یہ چھوٹ اس کے لیے نعمت نہیں ہے، اس کے لیے نقمت ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ انسان نے اگر برا کیا ہو دنیا میں تو اس کا بدلہ اسے برائی سے ہی ملے دنیا میں. ہاں البتہ آخرت میں اس کا بدلہ اسے برائی سے ہی ملے گا. خلاصہ یہ کہ انسان تقدیر لکھتا ہے اپنی بیٹی کی، اپنے بچوں کی، ایسا کہنا یہ غلط ہے، بلکہ یہ کفریہ جملہ ہے. تقدیر یہ اللہ رب العالمین کا کام ہے. تو شیخ وہ بات کا کیا کہ آپ دوسروں کے بیٹیوں کے ساتھ کھیلو گے تو آپ کی بیٹی پہ بھی وہ گھوم کے آئے گا، کیا یہ بات سچ ہے؟ آ سکتا ہے، ضروری نہیں ہے. میں نے جیسے بتایا نا کہ کئی انسان ہوتے ہیں جو دنیا میں غلط کرتے ہیں، اللہ رب العالمین دنیا میں ان کی کوئی پکڑ نہیں کرتا ہے، ان کو ڈھیل دیتا ہے، لیکن کئی دفعہ اس کی پکڑ ہو بھی جاتی ہے. لیکن یہ فیصلہ ہم نہیں کر پائیں گے کہ یہ ایسا اس کے ساتھ کیوں ہوا ہے. مان لیجئے کسی انسان نے کوئی برائی کیا، بعد میں اس کا نتیجہ برائی کی شکل میں ظاہر ہوا. اب آپ یہ کیسے فیصلہ کر سکتے ہو کہ یہ جو نتیجہ آیا ہے اسی برائی کی وجہ سے آیا ہے؟ یہ تو اللہ رب العالمین کے علم میں ہے. تو ایسا ضروری نہیں ہے کہ اس کے ساتھ ضرور ایسا ہو سکتا ہے. جی شیخ ایک دوسرا سوال بھی پوچھ لوں؟ ہاں پوچھ لو جلدی سے. ہاں جی، دوسرا سوال یہ ہے شیخ کہ اگر ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا میں دیندار بیوی مانگنی ہے تو شیخ ہماری مکمل نیت کیا ہونی چاہیے؟ جیسے کہ ہم دیکھتے کہ ہمارے اسلام میں بہت سارے گروپ ہیں، مالکی، شافعی، اہل حدیث، حنفی، تو ہماری مکمل نیت کیا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے یہی کہنا کافی ہوگا کہ اللہ ہمیں دیندار بیوی دے، کے کوئی اور الفاظ ہے؟ دیکھیے جب آپ نے دیندار بیوی کہا تو دینداری کے اندر تمام طرح کی اچھائیاں شامل ہو گئی. ظاہر ہے دیندار بیوی وہ ہے جو کتاب و سنت کے مطابق عمل کرے. دیندار بیوی وہ نہیں ہے جس کا تعلق کسی بدعتی فرقے سے ہو، جو کتاب و سنت کو چھوڑ کر کے انسانوں کو فالو کرتی ہو، وہ دیندار نہیں ہو سکتی. تو جب آپ نے دیندار کہا تو آپ کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ دین کے تمام مسائل اس کے اندر شامل ہیں، تمام طرح سے تمام اچھائیاں، تمام خوبیاں جن کا تعلق دین سے ہے، وہ تمام خوبیاں آپ کو مطلوب ہیں. تو دیندار بیوی مانگنا یہ مطلوب ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے، فَاظْفَرْ بِذَاتِ الدِّین، اگر شادی کرنا چاہتے ہو تو جو ہے لڑکی کا اختیار دین دے کر کے کرو. تو وہاں پر دین مطلق طور سے کہا گیا، کیونکہ جب آپ نے دین کہہ دیا تو اس کے اندر تمام چیزیں، تمام اچھی چیزیں شامل ہو گئی. جی جزاک اللہ شیخ، اللہ آپ دونوں کو سلامت. آمین آمین، جزاک اللہ خیر بھائی، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، ایم ڈی، آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ مغرب کی نماز اگر امام پڑھا رہا ہے یا پھر کوئی پڑھا رہا ہے تو اگر پہلی رکعت میں وہ جہری پڑھایا سب چیز اور دوسری رکعت میں بھول سے اس نے نہیں پڑھا، مطلب چپ ہو کے پڑھ رہا ہے اور پیچھے سے کسی نے لقمہ نہیں دیا اور ویسے ہی وہ نماز مکمل کر لیے تینوں رکعت، تو کیا اس پہ سجدہ سہو کرنا پڑے گا یا پھر سے نماز پڑھنی پڑے گی؟ دیکھیے جہری نمازوں کو جہر کے ساتھ پڑھنا یہ مسنون ہے، مستحب ہے، افضل ہے، واجب نہیں.
لہٰذا اگر کوئی امام کسی جہری نماز کو سرن پڑھا دیتا ہے چاہے جان بوجھ کر کے یا غلطی سے، تو اس سے اس کی نماز کے اندر کمی نہیں ہوگی، اس اعتبار سے کمی نہیں ہوگی کہ اسے نماز کو دہرانا پڑے یا اس کے لیے سجدے سہو کرنا پڑے۔ دیکھیے، کسی مسنون عمل کو چھوڑنے سے نماز میں سجدے سہو واجب نہیں ہوتا ہے، یہ آپ اصول یاد رکھیں۔ کسی بھی مسنون عمل کو چھوڑنے سے سجدے سہو واجب نہیں ہوتا ہے۔ سجدے سہو واجب ہوتا ہے رکن کو چھوڑنے سے یا واجب کو چھوڑنے سے۔ واجب آپ نے چھوڑا ہے تو سجدے سہو سے آپ کا کام ہو جائے گا۔ آپ نے رکن چھوڑا ہے تو ایسی صورت میں جس رکعت کے اندر رکن چھوڑے ہیں اس رکعت کو دوبارہ پڑھنا ہوگا پلس سجدے سہو کرنا ہوگا۔ لیکن اگر کسی مسنون عمل کو آپ نے چھوڑ دیا تو ایسی صورت میں سجدے سہو یہ واجب نہیں ہے۔ لہٰذا اگر امام جہری نماز کو سرن اس نے پڑھ لیا تو نماز ہو جائے گی، سجدے سہو واجب نہیں ہے۔ اور شیخ کیا نماز میں چھینک آئے تو اس پہ الحمدللہ بول سکتے ہیں یا پھر کیا؟ اگر نماز کے اندر چھینک آئے تو آپ الحمدللہ بول سکتے ہیں، لیکن الحمدللہ آپ اتنا آہستہ بولیں گے کہ بغل والے کو سنائی نہ دے، بازو والے کو، کیونکہ جب آپ زور سے الحمدللہ بولیں گے تو دوسرے پر اس کا جواب دینا یہ واجب ہوتا ہے۔ دوسری بات، اگر آپ زور سے الحمدللہ بولیں گے تو آپ کے بازو والے کو ڈسٹرب ہوگا، تو آپ الحمدللہ بولیے لیکن آہستہ سے اتنا بولیے کہ صرف آپ سن سکیں۔ کسی بھی نماز میں، فرض یا سنت کسی میں؟ جی بالکل، کسی بھی نماز میں۔ جی شیخ، بہت بہت شکریہ شیخ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بارک اللہ، بہت شکریہ بھائی۔ ہاں تو شیخ یہ نماز سے خارج کام نہیں ہوگا الحمدللہ کہنا؟ دیکھیے اصل میں اس سلسلے میں شیخ ایک حدیث ثابت ہے۔ ایک صحابی نے جو نماز کے اندر زور سے کہا تھا الحمدللہ حمدن کثیرا طیبا مبارکا، ہاں جی، مختلف طرح کے الفاظ ہیں اس کے، تو وہ حدیث کئی الفاظ کے ساتھ وارد ہوئی ہے۔ جی جی، ایک روایت میں ہے کہ انہوں نے پہلے چھینکا تھا اس کے بعد یہ دعا پڑھی تھی۔ اچھا، پہلے چھینکا تھا پھر یہ دعا پڑھی تھی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب انہوں نے یہ ذکر پڑھا الحمدللہ حمدن کثیرا تو 30 فرشتے اس دعا کو لپکنے کے لیے آگے بڑھے۔ تو بعض روایتوں میں اس بات کی صراحت ہے کہ انہوں نے پہلے چھینکا تھا اس کے بعد یہ دعا پڑھی تھی۔ تو اس سے جب ظاہر ہے کسی مسئلے کے اندر نص آ گیا تو وہاں پر نہ تو کسی اصول کی گنجائش ہے نہ کسی قاعدے کی، جب نص آ گیا تو اس پر عمل کیا جا سکتا ہے۔ جی ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں۔ اگلے گیسٹ ہے مسلم جی۔ جی شیخ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جیسے ٹرین کا ٹکٹ وغیرہ بنواتے وقت ایک آپشن آتا ہے انشورنس کا جس میں 45 پیسے جمع کرنے ہوتے ہیں، اس میں یہ رہتا ہے کہ اگر آپ کو کوئی تکلیف پہنچی ہے تو اس کا معاوضہ دیا جائے گا، تو کیا یہ کرنا صحیح ہے؟ دیکھیے اگر وہ انشورنس ہے تو جائز نہیں ہے۔ جب آپ ٹرین کا ٹکٹ لیتے ہیں تو میرے علم کی حد تک ایسے ہی کئی چیزیں اس کے اندر ایڈ ہوتی ہیں۔ ٹرین کینسل ہو گئی تو آپ کا پیسہ ریفنڈ ہوگا، راستے میں کوئی تکلیف ہوئی تو آپ کو یہ معاوضہ دیا جائے گا، یہ کئی ساری چیزیں اس کے اندر ہوتی ہیں ٹرین کے اندر اور فلائٹ کے اندر۔ اگر اوپر سے کوئی انشورنس کی رقم آپ سے لی جاتی ہے یا آپ کو آپشن دیا جاتا ہے انشورنس کروانے کے لیے تو اسے آپ مت کروائیے۔ انشورنس ہماری شریعت کے اندر یہ جائز نہیں ہے۔ جی جی مسلم بھائی، جزاک اللہ۔ وعلیکم، بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ۔ اگلے گیسٹ ہے شاہ رخ شیخ، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے، فرمائیں۔ شیخ میرا سوال یہ تھا کہ جیسے اکثر مسلمان جو والدین ہوتے ہیں وہ ان کی خواہش تو ہوتی ہے کہ ان کے جو بچے بچیاں وہ نیک صالحہ بنے، دیندار بنے، مگر شیخ آج کے دور میں بہت سے ایسا معاملہ تھوڑا دیکھا جا رہا ہے کہ جب نماز اور تربیت کا معاملہ آتا ہے تو والدین دینی معاملات میں بچوں اور بچیوں کو
وہ سکھاتے نہیں ہے، مگر جب دنیاوی معاملات آتے تو ان کو اسکول کالج ٹیوشن کلاسز اس کا خیال وہ برابر رکھتے، اور اگر وہ نماز نہیں پڑھ رہے یا کچھ دینداری نہیں چل رہے تو اس پر وہ دھیان نہیں دیتے. اور جیسے کچھ والدین شیخ مطلب وہ بھی بے نمازی ہوتے اور گالی گلوچ کرتے، تو اس سے ان کے جی بچے نیک صالح کیسے بنے گے شیخ؟ اس میں رہنمائی فرمائے، جزاکم اللہ خیرا. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، اور جس کا مطلب یہ ہے کہ تم میں سے ہر شخص نگراں ہے، نگہبان ہے، اور جس چیز پر یا جن لوگوں پر اسے نگراں اور نگہبان بنایا گیا ہے ان کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا. تو اس حدیث کے اندر سب سے پہلی چیز جو داخل ہوتی ہے وہ یہ کہ آپ جن لوگوں کے نگراں اور نگہبان ہیں انہیں دیندار بنائیں، ان کی تربیت آپ دین پر کریں. ٹھیک ہے جو ان کے دنیاوی معاملات ہیں آپ ان کے اس کے بھی ذمہ دار ہیں، لیکن سب سے پہلے اس سے پہلے آپ کی ذمہ داری دین سے متعلق بنتی ہے. تو ایک بچے کا اپنے والدین پر جو سب سے پہلا حق ہے وہ یہ کہ والدین بچے کی تربیت دین پر کریں. دنیاوی جو معاملات ہیں ظاہر ہے وہ ذمہ داریاں بھی ہیں والدین کے اوپر، لیکن ان ذمہ داریوں سے پہلے دین کے تئیں ان کی ذمہ داری ہے. آپ دیکھیے کہ ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو والد کی ذمہ داری ہوتی ہے استحباباً کہ وہ عقیقہ کرے، بچے کا اچھا سا نام رکھے، اور ولادت کے بعد اور کئی سارے مسنون اعمال ہیں وہ کرے. اس کے بعد جب بچہ بڑا ہونے لگے تو بچے کی تربیت وہ دین پر کرے، اسے توحید سکھائے، اسے دین سکھائے، اسے شرک سے دور رکھے، اسے دنیا کی بہت ساری آلائشوں سے دور رکھے. یہ سب کام استحباباً نہیں ہے، یہ وجوباً ہے. تو والدین کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچے کی تربیت وہ دین پر کریں. اور اگر وہ ایسا نہیں کر رہے ہیں تو ان سے سوال کیا جائے گا اس بارے میں. تو اگر بچے کی تربیت وہ دین پر نہیں کر رہے ہیں یا بے دینی پر اس کی تربیت کر رہے ہیں اور بچہ بے دین بنتا ہے تو بجائے اس کے کہ وہ ان کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا وہ ان کے لیے گناہ جاریہ بن سکتا ہے. بھائی اگر بچے کو آپ نے کوئی بدی سکھایا، کوئی برائی سکھایا، اس کی تربیت برائی پر کیا اور بچہ زندگی بھر وہ برائی کرے گا تو زندگی بھر اس کا گناہ زندگی بھر آپ کو ملے گا. جس طرح سے بچے کی تربیت اگر نیک تربیت آپ نے کی ہے تو اس کا ثواب زندگی بھر ملے گا، اسی طرح سے اگر گناہ پر تربیت کیا ہے آپ نے تو اس کا گناہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. تو لہٰذا والدین کی سب سے پہلی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کی تربیت دین پر کریں. اس کے بعد جو دنیاوی معاملات ہیں ان کی ذمہ داریاں آتی ہیں. لیکن ہمارے ہاں جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ معاملہ اس کے بالکل برعکس ہے. اگر دنیا کا معاملہ ہو تو والدین بہت چوکس اور چاقو چوبند ہوتے ہیں. دنیاوی معاملات میں چاہے ان کے پڑھائی کا مسئلہ ہو، کھانے پینے کا مسئلہ ہو، ان کے عیش و آرام کا مسئلہ ہو، بہت سارے مسائل میں تو والدین یہاں پر بہت زیادہ اویئر ہوتے ہیں دنیا کو لے کر کے بچوں کے، لیکن دین کا جو معاملہ ہوتا ہے اس سے غافل ہوتے ہیں، جبکہ یہ بہت بڑی کوتاہی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں جو نئی نسل ابھی پیدا ہو رہی ہے ان کے کیا حالات ہیں آپ وہ دیکھ سکتے ہیں. اس کی سب سے پہلی اور سب سے بڑی ذمہ داری والدین پر ہی جاتی ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ والدین نے بچے کی اچھی تربیت نہیں کی ہے اور وہ بچہ اچھا بن جائے. یہ بہت بہت تقریباً ناممکن چیز ہے. اسی طرح سے اگر والدین اچھے ہیں اور بچے کی تربیت اچھی کی ہے تو بچہ چاہے جیسے ماحول میں جائے گا انشاءاللہ ان کی تربیت کا اثر ضرور اس بچے پر رہے گا. تو والدین کو چاہیے کہ اپنے بچے کا سب سے پہلے دین بنائیں، آخرت بنائیں. دنیا کا جہاں تک معاملہ ہے وہ آسان ہے، دنیا یہیں پر ختم ہو جانے والی ہے. اگر بچے کو نیک بناتے ہیں تو یہ بچے کے حق میں بھی بہتر ہے اور ان والدین کے لیے بھی، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ولد صالح یدعو لہ، جس بچے کے بارے میں کہا گیا ہے کہ بچہ اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے، وہ کون سا بچہ ہے؟ ہر بچہ نہیں ہے. ولد صالح یدعو لہ، نیک بچہ جو اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرے گا. تو ظاہر ہے نیک بچہ بنانے میں آپ کو بھی محنت کرنا چاہیے کہ میرا بچہ نیک بنے. اب اگر آپ نے اپنے بچے کو نیک نہیں بنایا ہے تو یہ صدقہ جاریہ کیسے بنے گا آپ کے لیے؟ تو بہرحال یہ بہت گمبھیر اور خطرناک مسئلہ ہے ان والدین کے لیے جو بچے کی دنیا کے بارے میں تو فکر مند ہوتے ہیں لیکن آخرت کے بارے میں ان کو کوئی فکر نہیں ہوتی ہے. قرآن کی جو آیت ہے اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا
वअंदिर अशीरतकल अक़रबीन, सबसे पहले आपके जो करीबी लोग हैं, जो अक़रबा और रिश्तेदार हैं, सबसे पहले उनको डराइए, सबसे पहले उनको दावत दीजिए। तो आपके पास अगर कोई भलाई है, कोई खैर है, तो उसका सबसे पहला मुस्तहिक आपके बच्चे हैं, आपके करीबी लोग हैं, आपके खानदान के लोग हैं, आपके अज़्ज़ा व अक़ारिब हैं। तो अगर कोई अपने बच्चे के दीन को छोड़ करके दुनिया पर तवज्जो देता है तो बच्चों के लिए वो खैरखा नहीं है। इस बात को, इस फतूर को दिमाग से निकाल दे कि मैं अपने बच्चे के लिए खैरखा हूं। बिल्कुल ये गलत फहमी है। ऐसे वालिदैन बच्चों के खैरखा नहीं है। खैरखाही ये है कि बच्चे को नेक और साले बनाए। बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। जी शाहरुख भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। शेख और एक सवाल पूछ सकता हूँ मैं? जी पूछ लीजिए। शेख मेरा और एक छोटा सवाल ये था कि जैसे वालिदैन की जिम्मेदारी जो मतलब बूढ़े होने के बाद है, तो जैसे अगर उनकी बच्चियां या बच्चे जो रहते वो निकाह करके तो चले जाते शेख, तो उनकी देखभाल कौन बेटा या बेटी करेगी निकाह होने के बाद, या देखभाल कौन करेगा शेख? जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। देखिए, बच्चियों का जो मसला है, बच्ची तो शादी होकर के अपने शौहर के पास चली गई। अब वालिदैन से ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी उसके सर पर शौहर की है। शौहर और अपने बच्चों और अपने घर की जिम्मेदारी है उसके ऊपर। तो बच्ची के ऊपर वालिदैन की जिम्मेदारी एक लिमिट तक है, एक हद तक है। जाहिर है वो कभी कभार आ सकती है, वालिदैन की खिदमत कर सकती है। इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि वालिदैन को इग्नोर करे। बच्ची की भी जिम्मेदारी है, उसके बच्ची के शौहर की भी जिम्मेदारी है कि उस बच्ची को इतना टाइम दे कि अपने वालिदैन से जाकर के मिल सके और जो है बुनियादी जो खिदमत है या जो बुनियादी ताउन है उनका वो कर सके। ये शौहर की भी जिम्मेदारी है। तो बच्ची एक हद तक अपने वालिदैन की देखभाल या उनकी खिदमत कर सकती है, क्योंकि अव्वली तौर से उसकी जिम्मेदारी उसका शौहर और उसके बच्चे हैं। लेकिन जो लड़के हैं, मुकम्मल तौर से वालिदैन की जिम्मेदारी लड़कों के सर पर आती है। लड़के की शादी हो गई, अब शादी के बाद बीवी बच्चों की जिम्मेदारी है, वो जिम्मेदारी तो उसे अदा करनी है। लेकिन उस जिम्मेदारी का मतलब ये नहीं है कि अब वालिदैन को इग्नोर कर दे। बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं कर सकता। अगर उसकी मर्जी है तो अपने बीवी बच्चों को अलग घर में रख सकता है। अगर उसकी बीवी मुतालबा करती है मुझे अलग घर में रहना है, तो बिल्कुल उसके लिए अलग घर मुहैया करेगा। लेकिन उसके साथ साथ अगर वालिदैन को उसकी खिदमत की जरूरत है, वालिदैन को उसके माल की जरूरत है, तो माल के जरिए भी उनकी मदद करेगा और उनकी खिदमत भी करेगा। अगर खुद नहीं कर सकता है तो चाहे नौकर नौकरानी रख करके कराए, लेकिन उसे करना है, हर सूरत में करना है। लेकिन यहां एक बात याद रखें कि मान लीजिए ऐसे वालिदैन हैं जो अमीर हैं, मालदार हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको मालो दौलत दिया हुआ है जी। ऐसी सूरत में बच्चे के ऊपर, उनके ऊपर खर्च करना ये वाजिब नहीं है। वो मिन बाबिल बिर्र वल इहसान खर्च करेगा, उसे नेकी मिलेगी। लेकिन मिन बाबिल वजूब उसी वक्त उसके ऊपर वाजिब है वालिदैन का खर्चा, जब वालिदैन फकीर हो, जरूरतमंद हो, मोहताज हो और उनके पास मालो दौलत ना हो। ऐसी सूरत में बच्चे के ऊपर, बेटे के ऊपर उनकी जिम्मेदारी उठाना माली एतबार से और तमाम एतबार से वाजिब है। लेकिन अगर माँ बाप को जरूरत नहीं है तो वजूबी एतबार से उसके ऊपर ये जिम्मेदारी नहीं आती है, बल्कि मिन बाबिल बिर्र वल इहसान वो करेगा। बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। शेख इसमें एक मामला ऐसा है कि अभी जैसे 3 या 4 भाई आप समझिए, और वो लोग शादी करके चारों अलग या तीनों अलग हो जाते, तो इसमें उनकी अगर जो वालिदैन है उनको माल भी है मगर सेहत के एतबार से उनको जिम्मेदारियां निभानी है, तो इसमें कौन सा बेटा क्या कर सकता है? जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। भाई 4 बेटे हैं, चारों की जिम्मेदारी है। इसी तरह से बेटियों की भी जिम्मेदारी है। लेकिन मैंने जैसा कि अर्ज किया कि बेटियों की जिम्मेदारी बहुत महदूद है। उनकी सबसे पहली जिम्मेदारी उनका शौहर है। इसीलिए मैंने किताबुन निकाह में बात करते हुए, हुकूक पर बात करते हुए ये बात बहुत ताकीद के साथ बताया था कि एक औरत की जिंदगी में उसके शौहर की अहमियत सबसे ज्यादा है शरीयत की निगाह में। यहाँ तक कि शौहर और वालिदैन में अगर कोई इख्तिलाफ हो जाए तो शौहर की फर्मा बरदारी को मुकद्दम करेगी वालिदैन की फर्मा बरदारी पर। शौहर को कोई जरूरत है तो उनकी जरूरत को मुकद्दम करेगी वालिदैन की जरूरत पर। तो बेटियों की जिम्मेदारी तो महदूद है,
लेकिन जो बेटे हैं, गरचे वालिदैन मालदार हैं, लेकिन अगर कमजोर हैं, बीमार हैं, उन्हें खिदमत की जरूरत है, तो उन तमाम बेटों की जिम्मेदारी है कि उनकी खिदमत करें। जाहिर है अगर 4 बेटे हैं तो उसको 4 हिस्सों में बांट ले भाई, 4 दिन हर बेटे की बारी एक दिन आएगी, तो उन तमाम की जिम्मेदारी है। अगर कोई अपनी जिम्मेदारी से भागता है तो वो गुनाह कर रहा है और इसका शुमार हुकूक में होगा। वालिदैन की कोई भी ऐसी जरूरत जिसके हकीकत में वो जरूरतमंद हैं और बेटे वो जरूरत पूरी नहीं कर रहे हैं, तो इसका शुमार हुकूक में होगा, नाफरमानी के अंदर होगा। तो उन तमाम बेटों की जिम्मेदारी है। उनमें से जो अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं कर रहा है वो नाफरमान है, वो गुनहगार है। बहुत शुक्रिया शेख। ठीक है शेख, बहुत बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके बाद मैं हमजा अमीन को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख अरशद, शेख नसीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। शेख, अगर एक आदमी पे 11 दफ़ा उसने कफ़ारा वाजिब हो गया है तो शेख अब 2 मसले आ रहे हैं। 110 आदमी को खाना खिलाना है, कपड़े पिलाना है। शेख, अगर उसके पास इतने पैसे ना हो तो 10 महीने बाद तक वो जमा कर ले। किस तो चीज का? अरे अमीन हमजा भाई, सबसे पहले कसम का पूछ रहे हैं, कसम का। जी शेख। 110 उन्होंने कहा तो उससे पता चला कसम का है। जी शेख। जी तो शेख 2 मसले एक तो ये आ रहे हैं शेख, 110 आदमी, एक तो उसको मिलेंगे भी नहीं फौरन, और उसके पास इतना पैसा भी नहीं कि 110 आदमी को खाना खिलाए, लेकिन पैसा आ सकता है अगर वो 10 महीना इंतजार करे। तो शेख, अगर वो बीच में मर गया तो क्या पकड़ हो जाएगी? और वो किसी बाहर मुल्क भेज सकता है, किसी को वकील बना सकता है, जैसे गाजा वगैरह। अगर उसके इलाके में शेख कितने लोग नहीं है, उसको बहुत मुश्किल होगा 110 आदमी। देखिए भाई, इसके अंदर तफसील है। तफसील क्या है कि जब इंसान कोई कसम खाता है, एक से ज्यादा बार कसम, तो एक तो ये होता है कि एक ही चीज के बारे में वो 10 बार कसम खाया है। एक बार आज कसम खाया सेम चीज के बारे में, कल के दिन सेम चीज पर फिर कसम खाया, परसों फिर उसी चीज पर कसम खाया, यानी एक ही चीज के बारे में एक ही कसम वो 10 दिन खाया। और ऐसी सूरत में उसने आज कसम खाया, फिर कल कसम खाया, परसों खाया, अभी तक कोई कफारा अदा नहीं किया है। कसम तोड़ भी रहा है, कंटिन्यू कसम तोड़ रहा है और कफारा नहीं अदा कर रहा है। और कसम यानी जिसको मुक़सम कहते हैं, जिस पर कसम खाया है वो सेम चीज है, तो ऐसी सूरत में उसके ऊपर एक ही कफारा है। इतनी बात समझ में आई आपके? जी शेख। यानी जैसे आप कोई भी मिसाल ले लें, उसने कसम खाया कि फला काम वल्लाह मैं नहीं करूंगा, अब कल उसने वो काम कर लिया, अब उसके ऊपर कफारा वाजिब हो गया, लेकिन अभी उसने कफारा दिया नहीं, क्योंकि जरूरी नहीं कि कफारा उसी दिन दे, वो बाद में भी दे सकता है। दूसरे दिन फिर वही सेम कसम खा लिया कि फला काम मैं नहीं करूंगा, फिर तीसरे दिन वही काम कर बैठा। इस तरह उसने 10-12 बार कसम खाया, सेम चीज की कसम खाया, और अभी तक उसने कफारा नहीं दिया है, तो उसके ऊपर एक ही कफारा वाजिब है सही कौल के मुताबिक। लेकिन क्योंकि कफारात के अंदर असल ये है, एक कायदा है कि अल कफारात ततदाखल, जो कफारात होते हैं एक दूसरे के अंदर दाखिल हो जाती हैं। तो ये पहली सूरत हुई। दूसरी सूरत ये है कि उसने एक ही चीज की कसम 10 बार खाया, आज कसम खाया, कल तोड़ दिया, और कल तोड़ करके उसने कफारा अदा कर दिया। 2 दिन बाद फिर उसी चीज की कसम खाया, तीसरे दिन फिर उसको तोड़ दिया और कफारा अदा कर दिया। अब अगर वो बार बार फौरन कफारा अदा कर दे रहा है, तो हर बार उसने गोया कि नया कफारा अदा किया और नई कसम खाया। तो ऐसी सूरत में उसके कफारे मुतादिद हो गए। जिस तरह से उसका कसम मुतादिद है, उसके कफारे भी मुतादिद हो गए। लेकिन अगर कफारा अदा करने से पहले दोबारा कसम खा लिया है उसी चीज की, तो फिर कई कफारे नहीं है, एक ही कफारा है। तो ये 2 शक्लें हो गई। तीसरी शक्ल ये है कि उसने 10 बार कसम खाया, लेकिन 10 अलग अलग चीजों की कसम खाया। आज उसने कसम खाया फला काम नहीं करूंगा, कल कर बैठा। उसके बाद फिर उसने कसम खाया किसी और दूसरी चीज के लिए, फिर वहां पर भी अपनी कसम तोड़ दिया, यानी 10 चीजों की कसम खाया, अलग अलग चीजों की। ऐसी सूरत में उसके ऊपर 10 कफारा वाजिब होगा। अगर अलग अलग चीजों की कसम खाया है तो उसके ऊपर अलग अलग कफारात वाजिब होंगे। तो ये तकरीबन 3-4 शक्लें बनती हैं। अगर कसम मुतअद्दिद है तो क्या कफारा मुतअद्दिद होगा कि नहीं होगा।
اور आपने हम अगला सवाल पूछा कि पहली बात तो आपके सवाल से ये लग रहा है कि उसने अभी तक कफारा अदा नहीं किया है। अगर उसकी कसम एक ही है और कफारा अदा नहीं किया है तो एक ही कफारा उसके ऊपर वाजिब होगा। लेकिन अगर फर्ज कीजिए कि उसके ऊपर कई कफारे वाजिब हो गए, 110 आदमियों को खाना खिलाना वाजिब हो गया और उसको अपने इलाके में फुकरा और मसाकिन नहीं मिल रहे हैं, तो अगर अपने इलाके में नहीं मिल रहे हैं तो फिर दूसरे इलाके में वो खिला सकता है। लेकिन अगर उसके अपने इलाके में फुकरा और मसाकिन है तो वो ज्यादा मुस्तहिक है, पहले उनको खिलाए। शेख जैसे अगर बहुत सारी कंट्रियों की कॉस्ट ऑफ लिविंग थोड़ी हाई होती है, लो होती है ना, तो अगर हम दूसरे मुल्क में जाएंगे तो उनमें तो कफारा इतना नहीं ज़्यादा देना पड़ेगा, तो शेख हमारे पैसे बच रहे तो हम उस एक्स्ट्रा पैसे का फिर हम लोग क्या करेंगे? देखिए कुरान की आयत पर आप गौर कीजिए। कुरान की आयत क्या कहती है? फकफ़ारतुहु इतआमु अशरति मसाकीन मिन औसति मा तुतइमून अहलीकुम। खाना क्या खिलाना है? जो अपने घर वालों को आम तौर से आप खिलाते हैं। तो जाहिर है अगर हिंदुस्तान में है और एक टाइम का खाना 50 रुपए में आपका हो जाता है मिसाल के तौर पर, तो जाहिर है आप उसके लिए दूसरा मुल्क नहीं ढूंढेंगे जहां उसे सस्ता होता हो। आप अपने अहलो अयाल को अगर एक आदमी पर पर्सन अगर 50 रुपया खर्च कर रहे हैं तो मिस्किन पर भी उतना खर्च कीजिए आप। तो जो अपने घर वालों को आप खिलाते हैं आप और खुद खाते हैं, वही खाना आपको मिस्किन को भी खिलाना है। इसमें आपको ये नहीं देखना है कि फला मुल्क में सस्ता मिल रहा है इसलिए वहां जाके खिलाऊं। जहां आपने कसम खाया है वहां फकरा और मसाकिन मौजूद हैं, तो उनको पहले आप तरजीह दीजिए। अगर वहां नहीं मिल रहे हैं तो फिर दूसरी जगह जाइए। और दूसरी बात ये कि थोड़ी देर के लिए फर्ज कर लें कि आपके पास पैसा नहीं है, आपके यहाँ महंगाई बहुत ज्यादा है, दूसरे मुल्क में महंगाई कम है, तो अगर आपके पास पैसा नहीं है, इस्तेताअत नहीं है खाना खिलाने की, तो आपके पास दूसरा ऑप्शन मौजूद है। जैसे दूसरा ऑप्शन है कपड़ा पहनाना। कपड़ा पहनाने की भी इस्तेताअत नहीं है तो आपके पास ऑप्शन है 3 दिन का रोजा रखना, तो रोजा तो रख ही सकते हैं। सही बात है जी। हमजा अमीन भाई, हमजा अमीन आपको आवाज आ रही है? आप म्यूट, आप की आवाज नहीं आ रही है भाई, अनम्यूट है आप, फिर भी आवाज नहीं आ रही है आपकी। ठीक है, शायद नेटवर्क प्रॉब्लम होगा भाई का। मैं जो है अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, परवेज खान। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें परवेज खान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, फरमाएं। शेख मेरा सवाल है, 4 रकात की नमाज में इमाम के पीछे हमारी 2 रकात छूट जाए और हमें बाद में मुकम्मल करना है, तो सूरह फातिहा के बाद दूसरी सूरत पढ़ी जाएगी या नहीं? इसको आप ऐसे समझें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि फमा अदरकतुम फसल्लु वमा फातकुम फातिम्मु। जो इमाम के साथ पाओ उतना इमाम के साथ पढ़ो, जो फौत हो गया है उसका इत्माम करो। इत्माम किसको कहते हैं? अरबी जबान में इत्माम कहते हैं किसी नाकिस चीज को मुकम्मल करना। तो जब आपने इमाम के साथ 2 रकात पाया तो ये 2 रकात जो आपकी है ये आपकी पहली 2 रकात होगी। इमाम के साथ पाई हुई 2 रकात पहली 2 रकात हुई। तभी जब आप इसको पहली 2 रकात मानेंगे तभी तो आखिर की 2 रकातें आपकी नाकिस होंगी जी। तो पहली 2 रकात में कमी है 2 और रकात की, 2 और रकात आपको इजाफा करना है। लिहाजा इस हदीस की रोशनी में आप इमाम के साथ जो रकातें पाते हैं वो आपकी पहली रकात होती है। आपने इमाम को तीसरी रकात में पाया, इमाम की तीसरी है आपकी पहली, इमाम की जब चौथी होगी तो आपकी दूसरी। अब इमाम सलाम फेर देगा, आप खड़े होंगे तो आपकी कौन सी रकात हुई? आपकी तीसरी रकात हुई। तो क्या तीसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद किसी सूरत को ऐड करना होता है? आम तौर से नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अक्सर और बेशतर आदत थी कि तीसरी और चौथी रकात में किसी सूरत को ऐड नहीं करते थे। हालांकि कभी कभार ये भी साबित है, उस पर भी अमल करना चाहिए, लेकिन जो अमूमी हालात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह फातिहा पर इत्तिफाक करते थे तीसरी और चौथी रकात में। लिहाजा जो आपकी आखिर की 2 रकातें हैं वो आखिर की मानी जाएंगी, ना कि पहली 2 रकातें। ठीक है शेख, बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर। मेरा दूसरा सवाल है जी।
نماز میں واجبات چھوٹ جائے ہمارے تو ہم سجدہ سہو کرتے ہیں، اور یہ نماز کے دوران ہی ہمیں یاد آتا ہے کہ ہمیں سجدہ سہو کرنا ہے، لیکن سجدہ سہو کرنا بھول جائے اور بہت ٹائم کے بعد یاد آئے تو کیا کرے شیخ؟ جواب سے آپ کے سوال کے جواب سے پہلے ایک اور چیز سمجھ لیں، کیونکہ سننے والوں کو ایک غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ نماز کے اندر اگر کوئی واجب چھوٹ گیا تو چھوٹنے کی دو شکل ہے، ایک تو جان بوجھ کر کے کسی نے چھوڑ دیا، اور ایک غلطی سے چھوٹنا ہوتا ہے۔ اگر کسی واجب کو کسی نے جان بوجھ کر کے چھوڑا تو اس کی نماز ہی نہیں ہوگی، نماز باطل ہو جائے گی۔ لیکن اگر کوئی واجب غلطی سے چھوٹ گیا، بھول کر کے چھوٹ گیا، تو ایسی صورت میں اسے سجدے سہو کرنا ہوتا ہے۔ اب آپ کا سوال یہ ہے کہ سجدے سہو کرنا بھی بھول گیا اور کافی ٹائم ہو گیا۔ اگر کافی ٹائم ہو گیا تو دوبارہ اسے سجدے سہو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ابھی وہ مسجد میں ہے یا نماز سے بھی قریب ہی ہے اور اسے یاد آ گیا تو جا کر کے سجدے سہو کر لے، لیکن اگر کافی ٹائم گزر چکا ہے تو پھر اسے سجدے سہو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر شیخ۔ بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ پرویز بھائی، جزاک اللہ خیر۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، سسٹر صوفیہ حسین، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم جی شیخ، السلام میرا ورحمۃ سوال اللہ۔ تھا ایک لڑکا ہے اور ان کو عمرہ اور حج پہ جانا ہے ان کی وائف کے ساتھ، مگر مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ماں باپ نے حج اور عمرہ نہیں کیا ہے، تو وہ لوگ کہتے ہیں کسی عالم یا مولوی نے کہا کہ نہیں، جب تک ماں باپ عمرہ یا حج نہیں کرے تو اولاد بھی نہیں کر سکتے، تو اس کے مسئلے میں اب جب تک وہ لڑکا اور اس کی وائف حج عمرہ نہیں کر سکتے ہیں کیا، جب تک اس کے ماں باپ نہیں کرے، اور ماں باپ کو بھیجنا چاہ رہے ہیں، الحمدللہ پیسہ بھی ہے، پر وہ لوگ جانا نہیں چاہ رہے ہیں۔ اصل میں اس سوال سے متعلق یا اس مسئلے سے متعلق ہمارے سماج میں بہت بھینکر طریقے سے غلط فہمی پائی جاتی ہے، اور اس غلط فہمی کا سبب میرے خیال سے شاید جوائنٹ فیملی کا سسٹم ہے۔ دیکھیے بہن، آپ جو ہے کچھ بنیادی اصول یاد رکھیں، اور اسے صرف حج اور عمرے کے مسئلے میں نہیں بلکہ تمام عمومی مسائل میں، کہ اس دنیا کے اندر جو انسان جو مال کماتا ہے، ہر انسان کا اپنا مال اس کا اپنا ہے، کسی اور کا نہیں۔ باپ کا جو مال ہے وہ باپ کا ہے، وہ بیٹے کا نہیں ہے۔ جب باپ مر جائے گا تو بیٹے کو وراثت میں جو اس کا حصہ ہوگا وہ ملے گا۔ مرد کا مال اس کا اپنا مال ہے، اس کی بیوی کا نہیں ہے، جب وہ مر جائے گا تو اس کی بیوی کو حصہ ملے گا۔ بیٹے کا جو مال ہے اس کا اپنا مال ہے، اس کے ماں باپ کا نہیں ہے، اس کے بھائی بہنوں کا نہیں ہے، جب وہ مرے گا تو جو اس کے ورثہ ہیں ان کو حصہ ملے گا اس میں۔ لیکن زندگی کے اندر کسی کا بھی مال کسی دوسرے کا نہیں ہو سکتا، یہ عمومی قاعدہ ہے ہماری شریعت کے اندر۔ البتہ آپ کے اوپر کچھ حقوق واجب ہوتے ہیں، جیسے شوہر ہے اس کے اوپر واجب ہے کہ اپنی بیوی کا نان و نفقہ دے، بچوں کا نان و نفقہ دے۔ اسی طرح سے ایک ماں باپ ہیں، ان کے اوپر واجب ہے کہ جب تک ان کے بچے چھوٹے ہیں ان کا نان و نفقہ دے۔ تو تمام انسانوں کے اوپر شریعت نے کچھ حقوق لاگو رکھ کر رکھے ہیں، ان حقوق کو ادا کرنا ہے۔ باقی جو اس کا اپنا مال ہے وہ کسی اور کا نہیں ہے۔ اس غلط فہمی کو سب سے پہلے دماغ سے نکالنا ہوگا، تبھی یہ مسئلہ سمجھ میں آئے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ کسی انسان پر حج یا عمرہ اسی وقت واجب ہوتا ہے جب وہ مالی طور سے اور جسمانی طور سے مستطیع ہو، یعنی اس کے پاس اتنا مال ہو کہ وہ مکہ جا سکتا ہو، حج یا عمرہ کر کے واپس آ سکتا ہو، اس کے پیچھے جو اس کے ذمہ داری کے تحت جو لوگ آتے ہیں ان کا نان و نفقہ اسے چھوڑ کر جانا ہے۔ اگر اس کے اوپر اس کے پاس پیسہ ہے تو ایسی صورت میں اس کے اوپر حج اور عمرہ کرنا یہ واجب ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد آپ سمجھ سکتی ہیں کہ جو بیٹا ہے اس کے اوپر حج اور عمرہ کب واجب ہوگا؟ جب اس کے پاس مال آئے گا۔ اب اس کا جو اپنا مال ہے اس کا اپنا ہے، اس کے ماں باپ کا نہیں ہے۔ مان لیجئے ماں باپ غریب ہیں، ماں باپ تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیں کہ ماں باپ غریب ہیں، ایسی صورت میں بھی بیٹے کے اوپر یہ واجب نہیں ہے کہ ماں باپ کو وہ حج اور عمرہ کروائے۔ ایسی صورت میں اس کے اوپر واجب یہ ہے کہ ماں باپ کا نان و نفقہ اور ان کا خرچہ اٹھائے، اور حج اور عمرہ کرانا یہ بنیادی نان و نفقہ میں نہیں آتا ہے۔ میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا ہوں بیٹوں کو کہ آپ اپنے والدین کو حج عمرہ نہ کرائیں،
آپ اگر اپنے پیسے کو اپنے والدین پر خرچ کرتے ہیں تو اس سے اچھی جگہ کوئی نہیں ہو سکتی ہے اور اس کا بہت بڑا اجر آپ کو ملے گا. لیکن جہاں تک شریعت کے حکم کی بات ہے تو یہ حکم ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ بیٹے پر ماں باپ کو حج اور عمرہ کرانا یہ واجب نہیں ہے. اگر وہ نہیں کراتا ہے تو گنہگار نہیں ہے, ان کا خرچہ واجب ہے اور حج اور عمرہ خرچے میں نہیں آتا ہے. اسی طرح سے ایک اور بات جو شاید کئی سارے لوگوں کو خاص طور سے عورتوں کو عجیب لگے وہ یہ ہے کہ بیوی کا خرچہ شوہر کے اوپر واجب ہے, لیکن بنیادی خرچے کے اندر حج اور عمرہ نہیں آتا ہے. اگر شوہر کتنا بھی امیر ہے اس کے اوپر یہ واجب نہیں ہے کہ اپنی بیوی کو حج اور عمرہ کروائے, بالکل واجب نہیں ہے. کروانا چاہیے, بالکل کروانا چاہیے, ایک بار نہیں 10 بار کرانا چاہیے, لیکن واجب نہیں ہے. یہ جاننا اس لیے ضروری ہے کہ اگر کوئی شوہر نہیں کرواتا ہے تو اس کی بیوی اسے ملامت نہیں کر سکتی, سماج ملامت نہیں کر سکتا کہ بھائی تمہارے اوپر ایک واجب چیز ہے تم نے کیوں نہیں کیا. اگر وہ نہیں کروانا چاہتا اس کی مرضی. بیوی پر حج اور عمرہ اسی وقت واجب ہوگا جب اس کے پاس اپنا اتنا مال ہو جس سے وہ حج اور عمرہ کر سکتی ہے, تو بیوی کا حج اور عمرہ بھی اس کے اوپر واجب نہیں ہے. تو خلاصہ یہ کہ ماں باپ کو حج اور عمرہ کروانا یہ بیٹے کی ذمہ داریوں میں شامل نہیں ہے وجوبی طور سے. لہذا اگر اس کے پاس مال آ گیا ہے تو اس کے اوپر ضروری ہے کہ حج اور عمرہ کرنے جائے. اگر وہ چاہتا ہے تو بیوی کو بھی لے جائے اور لے جانا چاہیے, لیکن واجب نہیں ہے. اگر وہ چاہتا ہے کہ ماں باپ کو بھی لے جائے تو لے جانا چاہیے, اسے واجب نہیں ہے اس کے اوپر. اگر ماں باپ نہیں کر رہے ہیں تو ان کی مرضی. ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ ان کی بدنصیبی ہے کہ وہ نہیں جانا چاہتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ ماں باپ نہیں کریں گے تو بیٹا نہیں کرے گا. بیٹے کی اپنی ذمہ داری الگ ہے, ماں باپ کی ذمہ داری الگ ہے. ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ مالدار ہے تو عمرہ حج اور عمرہ کرے, بیٹے کی اپنی ذمہ داری ہے کہ مالدار ہے تو حج اور عمرہ کرے. تو ماں باپ کے حج اور عمرہ سے بیٹے کے حج اور عمرہ کا کوئی بھی تعلق اور کنیکشن نہیں ہے. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ. کلیئر ہے شیخ, بالکل. اصل میں ہمارے یہاں ماحول ہی ایسا بنا ہوا ہے شیخ, ابھی آدمی کے پاس 2 لوگوں کے جانے کی استطاعت ہے. اب لوگ ماں باپ کو چھوڑ کے پہلے بیوی کو لے کے چلے جاؤ تو کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو کیسا ہے, بیوی کو لے کے جا رہا ہے, ماں باپ کو چھوڑ دیا ہے, ماں باپ کو نہیں لے جا رہا ہے. ایک مسئلہ آپ نے اور بھی یاد دلا دیا, لیکن آپ بار بار مسکرا رہے ہیں تو اس سے تھوڑا سا دیکھیے شیخ, یہ دین ہے, یہ دین ہے, یہ ہماری مرضی کے مطابق نہیں چلے گا. دین اللہ رب العالمین کا نازل کیا ہوا ہے. جو صحیح ہے وہ صحیح ہے, جو صحیح ہے اسے بیان کیا جانا چاہیے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ کسی بیٹے کو یہ بھڑکایا جا رہا ہے کہ تم اپنے ماں باپ کو حج اور عمرہ نہ کراؤ. ہم اس کو ترغیب دلا رہے ہیں کہ اگر اپنا مال کسی اچھی جگہ پر خرچ کرنا ہے تو اپنے ماں باپ کو پہلے حج اور عمرہ کراؤ. اگر آپ مستطیع ہو تو اپنی بیوی کو حج اور عمرہ کراؤ. لیکن اگر وہ نہیں کرواتا ہے تو ہم اس کے اوپر حکم نہیں لگا سکتے کہ ایسا شخص گنہگار ہے, کیونکہ اس کی ذمہ داری میں یہ شامل نہیں ہے. آپ کی بات گفتگو سے ایک مسئلہ اور بھی یاد آیا. ہماری شریعت میں کئی جگہ پر آپ دیکھیں گے کہ بیوی کا حق والدین کے حق پر مقدم کیا گیا ہے. جی, اس بات کو سن کر کے بہت ساری عورتیں خوش ہوں گی. دیکھیے, جیسے آپ ہیں, آپ کے پاس اگر اتنی رقم ہے کہ جس سے یا تو آپ اپنی بیوی کو کھانا کھلا سکتے ہیں یا ماں باپ کو, دونوں میں سے کسی ایک ہی کو کھلا سکتے ہیں, اور دونوں محتاج ہیں, مان لیجیے ماں باپ بھی محتاج ہیں اور جو ہے آپ کی بیوی بھی محتاج ہے, دونوں میں سے کسی ایک کو کھلا سکتے ہیں. ایسی صورت میں کس کو کھلانا واجب ہے؟ پہلے بیوی کو کھلانا واجب ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ماں باپ اس کی ذمہ داری نہیں ہے, لیکن اس کے پاس اتنا ہی ہے, اس کے پاس 50 روپیہ ہے, یا تو ماں باپ کو کھلا دے یا تو بیوی کو کھلا دے. ایسی صورت میں بیوی کو کھلانا واجب ہے. اب یہاں پر دیکھیے, بیوی کا حق ماں باپ کے حق پر مقدم ہو گیا, اور اس کی باقاعدہ وجہ بیان کرتے ہیں فقہا کہ بیوی چونکہ شوہر کے پاس محبوس ہے, ایک قیدی کی طرح ہے, نہ اس کی مرضی سے باہر جا سکتی ہے, نہ کچھ کر سکتی ہے, گویا کہ مکمل طور سے ڈیپینڈنٹ ہے وہ شوہر پر. اب پہلی ذمہ داری ہے کہ بیوی کی ذمہ داری وہ پوری کرے, اس کے بعد ماں باپ کی. تو یہاں پر دیکھیے بیوی کے حق کو مقدم کیا گیا ہے. تو اگر کوئی ماں باپ کو چھوڑ کر بیوی کو لے جا رہا ہے تو اس میں کوئی عیب کی بات نہیں, وہ لے جا سکتا ہے, لیکن اسے چاہیے کہ اگر اس کے پاس پیسہ ہے تو اپنے ماں باپ کو بھی لے جائے وہ. جی, بہت شکریہ شیخ, بہت شکریہ.
بہت اہم پوائنٹ تھا شیخ یہ، بارک اللہ فیکم. جی سسٹر صوفیہ حسین. نہیں جیسے بہت سارے لوگ جو کہتے ہیں نا شیخ کہ عورتوں کے جی ساتھ جو ہے زیادتی ہو جاتی ہے اور انہی چیزوں کو دیکھتے ہیں جو نگیٹو لگتی ہے ان کو. اب آپ یہاں پہ دیکھیے کہ ہماری شریعت نے عورت کو کتنا بڑا حق دیا ہے، بحیثیت بیوی ہونے کی حیثیت سے کتنا بڑا حق دیا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ والدین کا حق کتنا بڑا ہے، سب کو معلوم ہے کہ والدین کی اطاعت کتنی بڑی بات ہے ہماری شریعت کے اندر. لیکن جہاں پر مالی حقوق کی بات آئی بیوی کو شریعت نے مقدم کیا اور اس کے اسباب ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ جو ہے ہماری شریعت نے کسی کے ساتھ زیادتی کیا ہے. جو انسان جس چیز کا مستحق ہے ہماری شریعت نے سب کو دیا، سب کے ساتھ عدل کیا ہے. بہت شکریہ. شیخ ایک بھائی ہے توصیف، وہ انہوں نے کمنٹ کیا ہے شیخ کہ قرآن میں قرآن کی آیت کے مطابق شیخ اللہ کے بعد ماں باپ کا حق ہے. ہاں بالکل. وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. دیکھیے یہ اس صورت میں ہے جب آپ کے والدین اور بیوی دونوں کے حقوق کے درمیان تعارض نہ ہو رہا ہو کوئی. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں نے اسی لیے بار بار کہا نا کہ والدین کا حق کتنا بڑا ہے ہماری شریعت کے اندر. اگر دونوں کے مالی حقوق کے اندر تعارض ہو رہا ہے، مالی حقوق کے اندر دیکھیے حقوق کئی طرح کے ہوتے ہیں، معنوی حقوق ہوتے ہیں، مالی حقوق ہوتے ہیں. مالی حقوق کے اندر اگر تعارض ہو رہا ہے بیوی اور ماں باپ کے درمیان تو بیوی مقدم ہے مالی حقوق میں. پہلے اس کی ذمہ داری آپ پوری کریں گے، اس کے بعد جو ہے والدین کی ذمہ داری ہے. باقی بر اور احسان میں آپ کو یہ نہیں کہا گیا ہے کہ بیوی کی اطاعت کرو. والدین کے بارے میں کہا گیا والدین کی اطاعت کرو، ان کی نافرمانی نہیں کر سکتے. بیوی کے بارے میں نہیں کہا گیا ہے کہ بیوی کی اطاعت کرو، اس کی نافرمانی نہیں کر سکتے. اب یہاں پر والدین مقدم ہو گئے. تو ہماری شریعت بیلنس بناتی ہے حقوق کے درمیان. کہیں پر کسی ناحیے سے وہ مقدم ہے، کہیں پر کسی دوسرے ناحیے سے دوسرا مقدم ہے. ٹھیک ہے شیخ، بہت شکریہ. جی سسٹر صوفیہ حسین. جی شیخ، اس میں ایک بات یہ پوچھنی تھی کہ اگر جیسے کہ یہ تو یہ کہا کہ بیٹا اگر نہ کروائے تو خود کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا. اس میں ایک اور بات یہ پوچھنا تھا، اگر ماں باپ خود نہ جا رہے ہو اور بیٹے کو بھی نہ جانے دے رہے کہ نہیں جب تک ہم نہیں کریں گے تو تم بھی نہیں جاؤ گے، ان کو روک رہے ہیں اس کے تعلق سے، ایسی صورت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دے دیا ہے، اسی سوال کا جواب کہ لا طاعۃ للمخلوق فی معصیۃ الخالق. اگر والدین آپ کو کسی واجب کام سے روک رہے ہیں تو والدین کی اطاعت نہیں کرنی ہے، ان کی نافرمانی کرنی ہے یہاں پر. اور اسے دراصل نافرمانی کہیں گے ہی نہیں. والدین کسی برائی کا حکم دیں تو کیا ہم ان کی بات مانیں گے؟ بالکل نہیں مانیں گے. تو اللہ تعالیٰ کی معصیت کر کے والدین کو خوش نہیں کرنا ہے. بچے کے پاس اگر پیسہ ہو گیا تو حج اور عمرہ واجب ہو گیا اس کے اوپر، اب ضروری ہے کہ جائے. اب والدین روک رہے ہیں تو کیا والدین کی یہاں پر اطاعت کریں گے؟ نہیں. اگر یہ اطاعت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہوتی ہے. تو والدین کو پہلی بات تو یہ حق نہیں ہے. دوسری بات اگر والدین ایسا کرتے ہیں تو بچے کو چاہیے کہ وہ ان کی اطاعت یہاں پر نہ کرے. قطعاً اس کے لیے ماں باپ کی اطاعت کرنا یہاں پر حرام ہے. بہت شکریہ شیخ. جی سسٹر صوفیہ حسین. جی شیخ جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے اس کے بعد ہم لوگ اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتے ہیں. اگلے گیسٹ سسٹر ریحانہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جیسے کہ ہم تو ایسے کنٹری میں رہ رہے ہیں اور ہمیں بینیفٹ وغیرہ ملتے ہیں، وہ بینیفٹ شوہر کے اکاؤنٹ میں آتے ہیں، اور پھر جب شوہر سے اپن بولتے ہیں کہ وہ ہمارا ہے مال تو ہمیں دے دیجئے، تو شوہر بولتے نہیں وہ تمہارا ہے کیسے، کہ مطلب یہاں تو میں گورنمنٹ کو ٹیکس وغیرہ دیتا ہوں تو وہی ریپلائی واپس ہمیں ملتا ہے، تو سمجھو میرا ہی ہو گیا تھا. تو اگر میں اس میں سے چوری کر لوں تو کیسا ہے شیخ؟ یہ ذرا وضاحت کر دیجیے. بڑے مسائل ہیں. جی دیکھیے اس سوال کا جواب صحیح طور سے میں اسی وقت دے پاؤں گا جب صورتحال کا مکمل طور سے مجھے علم ہوگا، لیکن ہم آپ کی بات کو سچ مانتے ہوئے اس کا جواب دیتے ہیں، اور سچ ہی ماننا چاہیے. جیسے اگر مان لیجئے کسی ملک میں گورنمنٹ جو ہے عورتوں کو کچھ دے رہی ہے، مان لیجئے ہندوستان میں بھی ایسے کچھ اسکیم ہوتے ہیں کہ عورتوں کو گورنمنٹ کچھ مدد کرتی ہے. ابھی مہاراشٹر میں
पता नहीं क्या चल रहा है, क्या है शेख वो महाराष्ट्र में अभी? हाँ, अभी कोई लाड़की स्कीम है बहन, ना, और लाड़की बहन लाडली बहन योजना। अब ये जो लाडली बहन योजना है ये लड़कियों को मिलना, औरतों को मिलता है। अब औरत अपनी वो रकम अपने शौहर के अकाउंट में मंगवा रही है, मान लीजिए। अब शौहर के अकाउंट में अगर वो रकम आती है तो वो शौहर की नहीं हो जाएगी। वो रकम शौहर के ऊपर वाजिब है कि उसे निकाल करके अपनी बीवी को दे। उस औरत का हक है, वो वही लेगी। और फिर उसकी इजाजत, कोई ऐसी स्कीम है गवर्नमेंट की जहां पर खुसूसी तौर से वो औरतों की मदद कर रही है पैसा दे करके, और इत्तेफाक से वो रकम शौहर के अकाउंट में आ रही है, तो शौहर उसको हड़प नहीं सकता। अगर वो बिजली का बिल भरता है, गैस का बिल भरता है, राशन का बिल भरता है, तो ये उसकी जिम्मेदारी है। वो बीवी के रकम से थोड़ी लेगा। बीवी अगर करोड़पति भी है और शौहर फकीर है, बीवी करोड़पति है मान लीजिए और शौहर फकीर है, ऐसी सूरत में भी बीवी का खर्चा शौहर ही उठाएगा। बीवी के पास चाहे जितना पैसा हो, उसकी जिम्मेदारी उठाना ये शौहर के ऊपर वाजिब है। लिहाजा बीवी का पैसा, उसकी रकम, उसका माल शौहर उसकी इजाजत के चोरी करने की जरूरत नहीं है। आप जो है डंके की चोट पर उसे बताइए कि ये मेरा है, आप इसे नहीं ले सकते। बाकी जो मेरा खर्चा है, मेरी जिम्मेदारी है, उसे आपको उठाना है। और अगर वो ना माने तो ये वीडियो उसको सुना दीजिए। बहुत शुक्रिया शेख। मैं बोलती हूँ उनको पता ही है सब चीजें, तो वो बोलते हैं कि जैसे हर जगह पे टैक्स देना पड़ता है, तो टैक्स देना उसकी जिम्मेदारी है भाई, टैक्स देना उसकी जिम्मेदारी है, वो आपकी जेब से थोड़ी लेगा। तो वही शेख मैं बोल रही हूँ, अगर मैं इंडिया चले जाऊंगी तो ये जो पैसे मुझे मिल रहे बेनिफिट, वो तुमको तो नहीं मिलेंगे, फिर तो तुम्हारा टैक्स भी गया और बेनिफिट भी गया। फिर क्या तो बोलता है कि अगर मैं टैक्स नहीं भरूंगा तो बेनिफिट नहीं मिलेगा? नहीं शेख, ऐसा नहीं है। वो टैक्स बोल तो रहे हैं कि कंपलसरी मैं है। टैक्स भर रहा हूँ ना, तो टैक्स भर रहा हूँ ना मैं, तो वही पैसा मैं काट रहा हूँ। मैं तो टैक्स वही भर रहा हूँ पैसा ना, मतलब गवर्नमेंट वापस से उठा के तुमको दे रही है, टैक्स ले रही है और फिर वही तुमको दे रही है। समझो हमारी मेरी कमाई, सबकी कमाई हो रही हो। फिर तो मैं बोली इस बात पे, नहीं, ये गलत बात है। ये तो चोरी और सीना चोरी है। तो मैं बोली मैं इंडिया चले जाऊंगी तो तुमको टैक्स भी तो देना ही है और ये बेनिफिट भी तुमको नहीं मिलेगा, क्योंकि लेडीज को ही खाली मिल रहा है। नहीं, उनको बुला के लाइए, स्ट्रीम में बुला के लाइए, फिर हम उनकी क्लास लेते हैं। जी सर। वैसे तो मैं उनको बोल रही हूँ कि तुम सारा पैसा ले लो मेरा, ऐसा मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन मुझे इंडिया के जो रकम होते हैं 2-2.5 रुपए दे दिया करो हर मंथ, तो भी नहीं बोलते। बाय द वे, आप किस कंट्री की बात कर रही हैं? अगर बताने यूरोप कंट्री से। यूरोप में। बहरहाल अगर आपका सवाल सही है तो मेरा वही जवाब है जो मैंने दिया है। अगर सवाल के अंदर कुछ इधर उधर है तो फिर जवाब बदल जाएगा। जी नहीं सही। और एक सवाल मगरिब के नमाज के ताल्लुक से है। सर थोड़ा सा वक्त कम है, मैं चाह रहा था एक और गेस्ट को ले लूं, इंशाल्लाह कल आ जाएं, अगली स्ट्रीम में ले लेता हूं आपका सवाल। जी शेख, मुझे कहते नहीं जल्दी आप लोग, कितना वेट में करती हूँ, मेरे छोटे बच्चे। कभी ऐसा नहीं हो पाया तो दोपहर वाली स्ट्रीम में आया करें, आप उसमें भी आया करें, उसमें भी पूछ लिया ठीक, मैं उसमें भी आती हूँ शेख, लेकिन मैं सवाल भूल जाती हूँ बच्चों के इसमें, तो मैं हर स्ट्रीम में आ जाती हूँ। जी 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 शेख, अस्सलाम वालेकुम। तौसीफ, जल्दी से अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। शेख, जैसे कोई कोमा में हो जैसे बहुत टाइम से, और उस पे खर्चा बढ़ रहा हो हॉस्पिटल में या फिर घर पे, और उनकी उम्मीद भी कम है उनका ठीक होने का, तो क्या एक हिंदी में बोलते हैं इच्छा मृत्यु, तो उनको क्या डेथ दे सकते हैं ताकि वो सफ़र भी ना करें और उनका जो उनको केयर कर रहे हैं उनका खर्चा भी ना हो, तो इस्लाम में इसमें क्या है? भाई का सवाल ये है कि कोई इंसान कोमा में है तो मेडिकली उसको कई सारे लोग जो है कोमा को एक तरह से मौत मानते हैं, लेकिन हमारी शरीयत उसको मौत नहीं मानती है। अगर कोई कोमा में है तो उसके जिस्म में जान होती है, कोमा में जाने का मतलब उसकी मौत नहीं होती है। और किसी जिंदा इंसान को मारना ये कत्ल करना है, जो कि जायज़ नहीं है। चाहे जितनी तकलीफ में हो, आप उसको मौत नहीं दे सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको परेशानी दिया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही उसको सब्र देगा और उसकी इस परेशानी पर उसको अज्र मिलेगा अगर वो सब्र करेगा तो बहरहाल किसी को मौत नहीं दे सकते, आप मार नहीं सकते, ये कत्ल हो अगर कोई मार दे तो।
جی جی شکریہ شیخ، جزاک اللہ۔ بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ توصیف میں۔ جزاک اللہ خیر شیخ، وقت ہمارا ہو گیا ہے، بارک اللہ فیکم، الحمدللہ آپ نے وقت دیا، کافی سوالات کے جوابات دیے، بہت شکریہ، انشاءاللہ کل ملاقات اللہ ہوگی بارک شیخ، فیکم، بارک انشاءاللہ اللہ، امین، انشاءاللہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ اس کے بعد میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں اور معذرت خواہ ہوں، کچھ لوگوں نے کمنٹ میں سوالات کیے تھے، میں نے سوچا تھا کہ بیچ میں پوچھ لوں گا، لیکن وہ سوالات رہ گئے، تو انشاءاللہ کل اسٹریم میں آئیے آپ لوگ، انشاءاللہ کل میں آپ لوگوں کے سوالات لے لوں گا، شاداب رضا بھائی وغیرہ تمام کے سوالات انشاءاللہ میں کل کی اسٹریم میں لے لوں گا۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، یہیں پر آج کی اسٹریم کو ہم لوگ ختم کرتے ہیں، اور میں گزارش کروں گا کہ جو لوگ اسٹریم میں ہمارے ساتھ جوائن ہیں وہ بھی کوشش کریں کہ کل آ جائیں انشاءاللہ۔ بارک اللہ فیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔